नाज़रीन व सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप हजरात कैसे हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। हजरात, आइए कुछ अहम सवाल और उनके जवाब क़यामत के मुताल्लिक़। सवाल किया जाता है कि क़यामत को क़यामत या महशर क्यों कहते हैं? जवाब: क़यामत के माना है खड़ा होना। चूँकि इस दिन सारे मुर्दे अपनी कब्रों से खड़े होकर महशर में जाएंगे। या दुनिया में कोई खड़ा होता है, कोई बैठा, कोई लेटा, मगर इस दिन सब इंतज़ार हिसाब में खड़े होंगे, लिहाजा इसका नाम क़यामत है। दुनिया में सब आदमी एकदम नहीं आए, कुछ आकर चले गए, कुछ आने वाले हैं, कुछ अभी मौजूद हैं, मगर इस दिन सारा आलम एक ही जगह एक ही वक्त में जमा होगा, लिहाजा इसका नाम महशर है, यानी जमा होने का दिन या जमा होने की जगह। सवाल किया जाता है, सारे आदमी सिर्फ शाम की ज़मीन में कैसे समा जाएंगे? यानी मुल्क शाम की ज़मीन में कैसे समा जाएंगे? जवाब: बड़ी आसानी से। किताबों के मज़ामीन कुरान शरीफ और अशआर सदहा मन कागज़ पर लिखे जाते हैं, मगर आपके 2 उंगल के हाफ़ज़े में ये एक वक्त लिख जाते हैं। सारे आसमान, चाँद, सूरज, मशरिक़ व मग़रिब आपकी आँख के तिल में समा जाते हैं। जो इस पर कादिर है वो इस पर भी कादिर है कि मुल्क शाम की ज़मीन में सारे लोग समा जाएं। सवाल किया जाता है कि क़यामत क्यों होगी, उससे फ़ायदा क्या है? जवाब: खेत में भूसा गल्ला एक ही जगह होता है, उसको एक जगह रख कर दाना को अलहदा और भूसा को अलहदा करके उन्हें अलग अलग जगह पहुंचाते हैं। ऐसे दुनिया में मोमिन काफिर एक ही ज़मीन पर आबाद हैं। क़यामत में उनकी छाँट होगी। छाँट के बाद मोमिन जन्नत में, काफिर दोज़ख में पहुँचेंगे। क़यामत छाँट का दिन है। या मुल्ज़िम को पहले हवालात में रखते हैं, फिर हाकिम के आगे पेश करके फ़ैसला हासिल करके जेल पहुँचाते हैं। क़यामत मुक़द्दमात की पेशी का दिन है। सवाल किया जाता है कि रोज़ क़यामत में इख्तिलाफ़ क्यों है? बाज़ आयात में है कि वो 2 दिन 1000 साल का है, वो दिन जो है 1000 साल का है। बाज़ रिवायत में है 50,000 साल का, बाज़ रिवायत में है 4 रकात नमाज अदा करने के बराबर। इनका मतलब क्या है? जवाब: ये फ़र्क या तो एहसास का है कि वो दिन आराम वालों को 4 रकात की बराबर महसूस होगा और तकलीफ़ वालों को 1000 साल का ज़्यादा तकलीफ़ वालों को 50,000 साल का महसूस होगा। या इस वजह से कहा जाता है कि शादी 10 मिनट में होती है, 1 माह में होती है, 20 साल में होती है। इस तरीके से भी कहा जाता है कि शादी तो 10 मिनट में निपटती है, बाज़ कहते हैं 1 माह में होती है, बाज़ कहते हैं 20 साल में होती है। असल निकाह जो होता है वो 10 मिनट में, और दावत वगैरह का इंतज़ाम 1 माह में, रुपया जमा करना 20 साल में। इसी तरह इस दिन असल हिसाब निस्फ दिन में, यानी आधा दिन में, बाकी तलाश शफ़ी और इंतज़ार हिसाब वगैरह में 1000 साल खर्च होंगे। और पहले नफ़ख़ा से, यानी पहले जो सूर फूंकी गई है, उस पहली सूर फूंकने से जन्नत व दोज़ख के दाखिले तक 50,000 साल का वक्त, जिसमें बेहोशी और मैदान महशर में पहुंचना है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात ख़्वानी और मक़ाम महमूद पर ये तमाम औक़ात शामिल हैं। सवाल किया जाता है कि नेकियों में वज़न है या नहीं? अगर है तो गुनाहों से ज़्यादा है या कम है? जवाब: नेकी का वज़न गुनाहों से लाखों गुना ज़्यादा है। मीज़ान में एक कलमा तैयबा तमाम उम्र के गुनाहों से लाखों गुना ज़्यादा वज़नी होगा। मगर याद रहे कि नेकी का वज़न बक़द्र इखलास है।
خلوص دیکھا جائے گا۔ نیکی پوست ہے، اخلاص اس کا مغز ہے۔ پھر پھل میں مغز کا وزن ہوتا ہے، بے مغز کا پھل ہلکا ہے، اسی لیے کفار کی نیکیاں نہایت ہلکی ہیں اور مومن کی وزنی۔ امام حسین کا کربلا والا سجدہ ہماری کروڑوں نمازوں سے زیادہ وزنی ہے۔ سوال کیا جاتا ہے کہ اگر نیکی میں اتنا وزن ہے تو مومن کے سر پر قیامت میں بڑا بوجھ ہوگا، حالانکہ قرآن فرماتا ہے وَلِيَحْمِلْ أَثْقَالَهُمْ، یعنی وہ اپنے بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ قیامت کے دن نیکی برائی وغیرہ وہ اٹھائے ہوئے ہوں گے بوجھ۔ تو بوجھ اٹھانا تو عذاب ہے، کیا وہاں مومن عذاب میں ہوگا؟ جواب سن لیجئے۔ قیامت میں مومن کے 3 حال ہوں گے۔ نمبر 1 حال یہ ہوگا کہ قبر سے محشر تک جاتے ہوئے نیکیاں مومن پر ہوں گی، مگر اس پر نہایت ہلکی، جو محسوس بھی نہ ہوں گی۔ میزان میں پہنچ کر نمبر 2 حالت، میزان میں پہنچ کر نہایت وزنی اور میزان سے جنت تک نیکیاں سواری بن جائیں گی۔ مومن سوار انہی سواریوں پر پلصراط طے ہو گئی۔ مومن جو ہے انہی سواریوں پر سوار ہو کر پلصراط کو طے کرے گا، جیسے نیکی ویسی اس کی رفتار۔ لہذا حمل اثقال یعنی بوجھ اٹھانا کفار کا عذاب ہے۔ حدیث پاک میں ہے کلمے زبان پر ہلکے، میزان میں بھاری، رب کو پیارے ہیں۔ یہ اسی طرف اشارہ ہے، یعنی نیکیوں کا معاملہ 3 حال سے خالی نہیں ہے۔ کبھی ہلکی ہوں گی، میزان پر جا کر بھاری ہو جائیں گی، اور جب وہ لے کر جائے گا مومن تو ہلکی ہو جائیں گی اور پھر وہ سواری بن جائیں گی۔ سوال کیا جاتا ہے عقل میں نہیں آتا کہ مومن کی نیکی اس کے کندھے پر تو ہلکی ہو، میزان میں پہنچ کر بھاری ہو اور صراط پلصراط پر سواری بن جاوے، یہ کیسے ہوگا؟ جواب، اس کی مثالیں دنیا میں موجود ہیں۔ لکڑی پانی پر ہلکی ہے اس لیے ڈوبتی نہیں، مگر ترازو میں بھاری ہے۔ خود پانی گھڑے میں بھر کر سر پر رکھو تو بھاری ہے، مگر حوض یا تالاب کی تہ میں بیٹھ جاؤ، اگرچہ اب بہت پانی سر پر ہے مگر ہلکا۔ سائنس کہتی ہے کہ ہوا بہت وزنی ہے، ہم لاکھوں من ہوا کا بوجھ سر پر لیے پھرتے ہیں مگر محسوس نہیں ہوتا۔ جس سونے کے زیور میں موتی جڑے ہوں اسے پانی کی سطح پر رکھ کر تولو تو صرف سونے کا وزن آئے گا، موتی کا نہ آئے گا۔ ایسے ہی بھوک سے کم کھانا کھاؤ تو تم کھانے پر سوار ہو، اگر زیادہ کھایا تو کھانا تم پر سوار۔ ایسے ہی وہاں نیکیوں کا حال ہوگا۔ سوال کیا جاتا ہے قیامت میں حساب کیوں ہوگا؟ کیا رب تعالیٰ کو اعمال کی تعداد معلوم نہیں؟ جواب، یہ حساب رب کے علم کے لیے نہیں بلکہ انسانوں کا منہ بند کرنے کے لیے ہوگا، تاکہ جہنمی یہ نہ کہہ سکیں کہ مجھے دوزخ کیوں دی، فلاں کو جنت کیوں ملی، یا مجھے دوزخ میں سخت جگہ کیوں ملی، دوسروں کو ہلکی کیوں دی گئی۔ سوال کیا جاتا ہے کہ قیامت کے روز لوگ شفیع المذنبین کو کیوں بھول جائیں گے؟ یہاں سب جانتے ہیں کہ حضور شفیع المذنبین ہیں، یعنی شفاعت کرنے والے ہیں، پھر وہاں پہلے دیگر انبیاء کرام کے پاس کیوں جائیں گے؟ جواب، تاکہ پتہ چل جائے کہ آج سوائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی دستگیری کرنے والا نہیں۔ اگر پہلے ہی حضور کے پاس پہنچ جاتے تو شاید کوئی کہہ دیتا کہ شفاعت تو اور جگہ بھی ہو جاتی، ہم اور جگہ گئے نہیں۔ سوال کیا جاتا ہے کہ قیامت میں بعض کے منہ کالے بعض کے سفید ایسے کیسے ہوگا؟ کہ بعض کے منہ کالے بعض کے سفید کیوں ہوں گے؟ جواب، دلوں کی تاریکی یا نور چہرے پر ظاہر ہوگا، جیسے آج پریشان حال دبلا اور کالا ہو جاتا ہے، مالدار خوش عیش آدمی سرخ سفید نکل آتا ہے،
اسی طریقے سے قیامت کے دن کسی کے منہ کالے اور کسی کے سفید ہوں گے، کیونکہ یہ دلوں کی تاریکی یا دلوں کے نور کا معاملہ ہے۔ حضرات، ہماری ویڈیو یہیں پر اختتام ہوتی ہے۔ آپ حضرات ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں کریں، انشاءاللہ ہم آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔